قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمى رسول الله صلى الله عليه وسلم إن العبد إذا لعن شيئا صعدت اللعنة إلى السماء فتغلق أبواب السماء دونها. يمكن أن بيان رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمو يمساتن إن العبد إذا لعن شيئا يمسات بيشك يمساتن بند كل شيء يصبح لعنة شكرا كل شخص يصبح كريتن لعنة يا كل چیزس پر کوئی ساتن چھنا دو ناسا ہنو ٹکو نگ مام بس خاصا شرار سنا تا چیز سی ونی نا نا تو بلا واری چھت پر کار یہ تے کہ بائچن ہوتا اس کے راسا چانا خود شرار سنا بائچن ونی دان بس دو ناسا مام بنا تم اخ کے کس دان یہ تے جانور یما بیت چیز یما پیوا کی اتمس اے غلطی چھو ہے اس تے پانس یمن سہمن گوا امدن گوا گو ا چیز اس تے منا انسان دان رسول سم فرمو فرمو بے شک ام ساتن بند کنی چیز اس پر نادر چکر بڑ گور سان بوزو شہی دیس مبار فرمو کم ساتن بند کنی چیز اس پر چکران لانت سعیدہ کی لعنت الی السماء فرمو کی لعنت چکسان بڑ گو کن چکسان اسمان اس یتو یہ اور چکسان فتغلق ابواب السماء دونہا فرمو رسول سم اسمان ایک درواز بند ایوان کر آپ چکی اجازت اور کسنس آسمان ایک خسان ہور مگر پیٹ اللہ تعالیٰ سے تاتی کیا یہاں کرنا درواز شیوان بند کرنا آسمان شی آر بنا ایشان اور حکام کسی تا ایشان اور باتا کی این پت فرمو سم تحبیت الى الارض فتغلب ابوابها دونها من چاہیے واپس وسان یہ واپس وسان رسول سے فرمو زمین ایک درواز نیش باندے وان کرنا نچمی جہاں کہ یہ ہور کسی نہ چھکا یہ بون ویسے نہ آسمان نہ زمین اس میں ان پر فرمو سم تأخذ یمینا و شمالا فرمو رسول صلی اللہ علیہ وسلم چپت مزے گسان دشن مزے گسان یعنی اس دشن تو خوب اور آسان گسان اس میں اللہ حسن اس والی اول در حفظ یو سوان نہ آو اس میں سخانان بکت گس ایک ایسے آسمان دروازہ ای بند کر ایک ایسے زمین دروازہ ای بند کر ایک ایسے دشن تو خوب اور کر آمین سرک سرک مگر دچن تو خوور اپر دتون امس اللہ تعالی جا یل کہی ان پت فرمو فا اذا لم تجد مساقا فرمو یعنی لانت کان جائی سے لبان یا پہنی اچھے یو دیوار تھی ایک ایس گسان کران رجعت الالذی لعنا ایس گسان تیمس یعنی سو چیز آسے سو شاکز آسے رجعت الالذی لعنا ایس تیمس ایس گسان یمس پر لانت کارنا آسے آمس مثلا کوئی شخص ہے ان کوئی سٹکل لانت اس آسمان پر تو واپس ایمان زمین پر واپس ایمان دشن کو ہوئی اور میں جائی اس واپس ایمان پچھ منا والی اس یہ لانت مرن آئی بڑی اس کو اس قسم پر تم اس نیش لانت ان پر فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فَإِذَا كَانَ لِذَلِكَ أَهْلًا فرمو اگر ساعت لائق اوس ایم اس لانت مرن آئی مثلا انسان ان کو چیز اس لانت تو اسے کنو پنج اسو چیز شن لانت اس لائے انسان جو سوالا کرا رہا ہے خود چاہ رہا ہے اس اب دکان سے بنا اس اب مال سے بنا اس اب بالکل مطلب سو فیصد یہ کب اس اب لانت اس لائے کی چیز کی اس بے جان چیز یہ کہ اچھا لانت اس لائے اس حرام چیز ہے سکت پر میں لانت اس لائے میں مجھے پانا ہے انسان پر وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان پر چیز گسان تحسکن اعلانت یہ نسبت کی کارنش آسان آمز اگر سو تحت لائق اورس سو شاکز ایلی وائت نیمس نیشی لانت فرموک و اللہ اگر نسا اطلانت اس لائق اس کی رجعت الی قائلہ اسی صدی لانت اما واپس اس باتان تیم سی نیش یہ میں لانت بجم دوس اسی تیم سی گسا واپس اللہ تعالیٰ دین اسی مشن نیجا اسی باری ابرد کہنے اس بیان کر حضرت محمد رسول اللہ تجھے کس کن کس کن کس کن سامجھو کس طرح سے تریم اپنے رسول اللہ کیا احکت میں چھا ہے کیا ولید انسان میں تو نمائن دکات سامج کی میں تو نمائن دی فکری کی ہیں یہ کہتی والیا ویخت مشکل اسے میں سمجھی تارا ہوتا لطیف یا ہوتا مطلب ویخت پوٹ انداز میں سنت سات انداز میں اس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پہنے امت کی ہیں کہت سمجھانے چھ کوشش کر اور احتلان تک اس معاملہ سے اس انسان تان چکا سان اس لیمان انسان سے